تم نہیں لگی خدمت جی بسم اللہ ٹھیک ہے جی بھائی جی خطی سلامت رکھے میرے بھرا نو صحیح توڑے توجہ کرنی ہے کہ جدہ ٹرنا ہے
مسافر کے تمام لینا نظارے قید کر سکنا ہے، عجوبے کل زمانے دے بھی سارے قید کر سکنا ہے، منافع قید کر سکنا ہے، خسارے قید کر سکنا ہے، تو اپنے فن دے کاغذ تے ستارے قید کر سکنا ہے۔ میں عاقب شاہ بھی لکھ دینا، میں عاقب شاہ بھی لکھ دینا بھائی شہزاد سلیم صاحب، میں عاقب شاہ بھی لکھ دینا۔ تو بس اتنا چ دس مینوں، پر میرے دل بھر دی اکھیاں دے اشارے قید کر سکنا ہے۔ بہت ہی اچھے شاعر جناب سید دوش